और अब आपको लिए चलते हैं चित्राल, जहां पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो खिताब कर रहे हैं। नारे भुट्टो, मेरी बहनों, भाइयों, बुजुर्गों और बीबी शहीद के जियालो, अस्सलाम वालेकुम। साथियों, मैं आज यहां चित्राल में अपने चित्राली बहन भाइयों को खिताब करके बेहद खुशी महसूस कर रहा हूं कि मैं आज उन लोगों के दरमियान हूं, उन लोगों के दरमियान हूं जिन्होंने हमेशा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का साथ दिया, हमें प्यार दिया, हमें इज्जत दी और अपनी हमायत दी। बेशक चित्राल बेलोस लोगों का इलाका है, हां आज यहां पहली मर्तबा आया हूं, मगर चित्राल मेरे लिए कोई नया इलाका नहीं और ना ही यहां के लोग मेरे लिए अजनबी है। लड़काने के बाद चित्राल मेरा दूसरा घर है। ये सिर्फ मेरा ही नहीं, शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का भी घर था, बेगम नुसरत भुट्टो का भी घर था और ये मेरी माँ शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का भी दूसरा घर था। मेरे भाइयों और बुजुर्गों, आप अच्छी तरह जानते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा चित्राल को खुसूसी अहमियत दी है, आपकी खिदमत की है। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो की हुकूमत हो या शहीद बीबी की या फिर सदर जरदारी का दौर हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने आपके मसाइल हल करने की कोशिश की। हमने हमेशा कोशिश की कि यहां के अवाम के दुख दर्द कम किया जाए, इस खूबसूरत इलाके को तरक्की दी जाए। यहां के बुजुर्गों को याद होगा कि जब शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो यहां आया तो यहां तालीमी इदारे नहीं थे, उन्होंने यहां डिग्री कॉलेज और कॉमर्स कॉलेज की बुनियाद रखी। जब उन्होंने देखा कि चित्राल अंधेरों में डूबा हुआ है तो फौरी तौर पर चित्राल दारोश और गरम चश्मा पावर प्रोजेक्ट शुरू करवाया। जब उन्हें यहां पर गजाई किल्लत का इलम हुआ तो उन्होंने पंजाब से गंदम खरीद कर सब्सिडाइज रेट पर चित्राल पहुंचाए। यहां आज भी गंदम पर सब्सिडी दी जाती है, वो उसी की वजह से है। सिर्फ गंदम ही नहीं बल्कि तेल, चीनी, खाद और दीगर चीजों पर सब्सिडी मुकर्रर की। इसलिए आज भी चित्राल की आवाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और भुट्टो से मोहब्बत करते हैं। मेरे भाइयों,
आपको याद है ना जब शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो हुकूमत में आए, उन्होंने भी चित्राल के मसाइल पर खुसूसी तवज्जो दी। उन्होंने चित्राल में बिजली की कमी को पूरा करने के लिए नेशनल ग्रिड से लवारी के मुश्किल पहाड़ों से बिजली यहां पहुंचाई। बेगम नुसरत भुट्टो को जब आए मुंतखब खब किया तो उन्होंने भी जो हो सका आपके लिए किया। साथियों, अभी पिछली हुकूमत में सदर जरदारी भी चित्राल को नहीं भूले। सदर जरदारी ने रेल टनल के नक्शे को तब्दील करके इसे रोड टनल में तब्दील करवाया। जिए भुट्टो। इसी तरह चित्राल के लोगों के 2 अरब के मुख्तलिफ कर्ज माफ किए। गोल्डन गोल पावर प्रोजेक्ट पर अमली तौर पर हमारी हुकूमत में काम का आगाज किया गया, जो कि आज मुकम्मल होना जा रहा है। जब ये प्रोजेक्ट मुकम्मल होगा तो चित्राल सिटी को सबसे पहले बिजली मिलेगी। मेरी बहनों और भाइयों, अभी पिछले ही दिनों ना अहल वजीर आजम ने ना मुकम्मल लवारी टनल का इफ्तिताह किया था और अपने नाम की तख्ती लगाई थी, मगर आप जानते हैं कि ये काम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के दौर में शुरू हुआ था। अब क्या किया जाए कि मियां साहब को तख्तियां लगाने का बहुत शौक था। तख्तियां लगाते लगाते आखिरकार उनका तख्ता हो गया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मियां साहब को नाएल कर दिया। वो सिर्फ नाएल ही नहीं हुए बल्कि उनकी मुनाफिकाना सियासत का भी खात्मा हो चुका है। मियां साहब खुश ना होना कि सिर्फ नाएल होकर आपकी जान बच गई है, अभी आपको हिसाब देना होगा। आपको हिसाब देना होगा अपने हर जुल्म का। आपको हिसाब देना होगा कौम की लूटी हुई दौलत का। आपने जो इस मुल्क के साथ किया, आपने जो इस मुल्क के अवाम के साथ किया, आपने जो किसानों के साथ किया, आपने जो गरीबों के साथ किया, आपको इन सब का हिसाब देना होगा। मियां साहब, कुदरत का अपना कानून होता है। आप आईन के उन आर्टिकल्स की बुनियाद पर नाइल हुए जो आर्टिकल्स जनरल जिया ने 1973 के आईन में शामिल किए थे। हमने 18वीं तरमीम के वक्त भी कहा, हमने इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के वक्त भी कहा, बार बार कहा कि ये आर्टिकल्स आईन की बुनियादी रूह के खिलाफ है। ये एक इम्तियाजी कानून है। ये आर्टिकल्स एक आमिर की जानिब से गैर आईनी तौर पर आईन में शामिल किए गए हैं, मगर मियां साहब और उनकी पार्टी ने नहीं माने। वो इन आर्टिकल्स को
वो इन आर्टिकल्स को बड़ों का निशानी समझकर संभालते रहे। मियां साहब, आप इन आर्टिकल्स को अपने मुखालिफों के खिलाफ इस्तेमाल करवाना चाहते थे, मगर आप खुद इसका शिकार हो गए। अब नून लीग वाले कह रहे हैं कि उनसे गलती हो गई है। अगर गलती हुई है तो फिर उस गलती को भुगतो। साथियों, मियां साहब फरमाते हैं कि अब वो भी नजरियाती हो गए हैं। कहते हैं कि 20-25 साल पहले वो नजरियाती नहीं थे, मगर अब वो नजरियाती बन गए हैं। मियां साहब, आपने नजरियाती तो क्या बनना था, आप तो नजर आती भी नहीं रहे। आपने हमेशा ठोस और धांधली की सियासत की है। कभी एस्टेब्लिशमेंट के कंधों पर सवार हुए तो कभी अकलिया को इस्तेमाल किया, करप्शन को फरोग दिया, इदारों को कमजोर किए। मियां साहब, आपने सियासत नहीं कारोबार किया है। साथियों, एक तरफ मियां साहब हैं या थे, तो दूसरी तरफ खान साहब है। ये दोनों एक ही सिक्के के दो रुख हैं। इनकी सियासत एक है, इनका नजरिया एक है। ये दोनों इक्तदार के भूखे और कुर्सी के लालची हैं। मियां साहब ने सियासत को कारोबार, तो खान साहब ने गाली बना दिया है। लोगों से झूठ बोल रहा है, अवाम को धोखा दे रहे हैं, उन्हें गुमराह कर रहे हैं। खान साहब, कहां है आपकी तब्दीली? नया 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 क्या नया कर दिया है आपने? कौन सा नया कारनामा अंजाम दिया है आपने? कहां है नया खैबर पख्तूनख्वा? क्या तब्दीली ले आए हो आप? आज भी यहां गुर्बत है, आज भी सरकारी स्कूल्स बुरी हालत में हैं, हॉस्पिटल्स को आप प्राइवेटाइज कर रहे हैं, नौजवान रोजगार के लिए भटक रहे हैं। आपके वजीरे आला पर करप्शन के इल्जामात हैं, तंगी माइंस करप्शन, खैबर बैंक करप्शन, और ये इल्जामात मैं नहीं, आप ही के वजीर और MNA लगा रहे हैं। कहा जा रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा के ठेकों से इमरान खान का किचन और तरीन का जहाज चल रहा है। कहां है आपका एहतसाब कमीशन, जिसका वाह वाह आप पूरा मुल्क में कर रहे हैं? पिछले 3 साल में आपने एहतसाब कमीशन पर 60 करोड़ खर्च कर दिया, मगर उसकी कारकर्दगी जीरो है। आपकी हुकूमत तो सालाना बजट का सिर्फ 45% ही खर्च कर सकी, और फिर उसमें करप्शन भी है। तो बताएं, खैबर पख्तूनख्वा
پختون خواہ کیسے ترقی کر سکتا ہے، لوگوں کے مسائل کہاں سے حل ہوں گے؟ اگر آپ تبدیلی لے آئے ہو تو پچھلے سارے بائی الیکشنز میں خیبر پختونخوا کی عوام نے آپ کو کیوں مسترد کر دیا؟ خان صاحب، آپ پورے ملک کی عوام سے جھوٹ بولتے ہو، آپ دھوکہ دے رہے ہو، آپ انہیں بے وقوف بنانے کی کوشش کر رہے ہو، آپ کی سیاست کا محور صرف الزام لگانا اور گالی دینا ہے، کسی کو بے عزت کرنا یا پھر گالی دینا، آپ اس کو سیاست کہتے ہو؟ سوا سال سے پینما کیس، اور اب یہ دوسرا گٹر کھل گیا ہے، کیا وجہ ہے کہ پڑھی لکھی خواتین آپ کی پارٹی چھوڑ کر جا رہی ہے؟ آپ یہ سکھانا چاہتا ہو ملک کے نوجوانوں کو؟ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم نے جو بیان دیا وہ غلط تھا، اس پر اختلاف کیا جا سکتا تھا، تنقید کی جا سکتی ہے، مگر ایک ریاست کے وزیر اعظم کو آپ جلسے میں کیسے گالی دے سکتے ہو؟ آپ بھٹو کی بات کرتے ہو؟ خان صاحب، بھٹو ایک شخص کا نام نہیں، ایک نظریہ ہے، ایک فلسفہ ہے، ایک جدوجہد ہے، ہم انگلی کے اشارے کے منتظر نہیں رہتے۔ میرے والد پر الزامات لگا رہے ہو، ذرا اپنے والد کا بھی تو تعریف کراؤ چاچا۔ وہ کس جرم کے تحت نوکری سے نکالا گیا تھا؟ سنو چاچا سنو، 2018 میرا پہلا الیکشن اور آپ کا آخری الیکشن ہوگا۔ ساتھیو، میں مانتا ہوں کہ کرپشن اس ملک کا مسئلہ ہے، کرپشن ایک ناسور ہے، میں احتساب پر بھی یقین رکھتا ہوں، میں ایمان سے کہتا ہوں کہ احتساب ہونا چاہیے، مگر احتساب سارے سیکشنز آف سوسائٹی کا ہونا چاہیے، اکراس دی بورڈ احتساب ہونا چاہیے۔ ساتھیو، ہم عدلیہ کا احترام کرتے ہیں، ہم عدلیہ کی آزادی کا بھی احترام کرتے ہیں، ہم ان سے انصاف کی توقع رکھتے ہیں، اس لیے کہ یہ انصاف دینے کے ادارے ہیں، مگر آج کل ایک نیا فیشن شروع ہو گیا ہے کہ سیاسی پارٹیز اپنے جلسوں میں ججمنٹ سے زیادہ ججز پر بات کر رہے ہیں، کوئی انہیں سلام کر رہا ہے تو کوئی زندہ باد کے نعرے لگا رہے ہیں۔ پہلے یہ کام نون لیگ کرتی تھی اور آج کل پی ٹی آئی، مگر ہم سمجھتے ہیں کہ سپریم کورٹ پاکستان کی سپریم کورٹ ہے، کسی سیاسی پارٹی کی نہیں۔ میری سپریم کورٹ سے عرض ہے کہ آپ کے پاس بہت سارے پینڈنگ کیسز ہیں، اصغر خان کیس کا کیا ہوا،
بھٹو ریفرنس بھی پڑا ہوا ہے. یہ اہم ترین کیسز ہیں اور ہم منتظر ہیں کہ بھٹو کو کب انصاف ملے گا. ساتھیو, الیکشن نزدیک ہے, ہم آنے والے الیکشنز کی بھرپور تیاری کر رہے ہیں. ہم پوری تیاری کے ساتھ الیکشن لڑیں گے, ایک مکمل منشور دیں گے. میرے کسان بھائیوں, ہم کسانوں کو صرف قرضے ہی نہیں سبسڈی بھی دیں گے. ہر کسان کو اس کی فصل کا صحیح اور فوری معاوضہ ملے گا. پانی کا منصفانہ تقسیم کو یقینی بنایا جائے گا. کھاد اور ذرائع آلات پر جی ایس ٹی کا خاتمہ کیا جائے گا. ہم سمجھتے ہیں کہ اگر کسان خوشحال تو ملک خوشحال. محنت کشو پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ آپ کے حقوق کی جنگ لڑی ہے. ہم نے اپنی ہر حکومت میں مزدور کے لیے کام کیا ہے, ان کے لیے قوانین بنائے ہیں. مزدوروں کے خلاف بنائی گئی قوانین کو ختم کیے ہیں, کم از کم اجرت میں اضافہ کیا ہے. اور اس بار بھی اگر آپ ہمارا ساتھ دیتے ہو تو کم از کم اجرت کو مزید بڑھایا جائے گا. ساتھیو, آپ جانتے ہیں کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے طبقاتی نظام تعلیم کو ختم کر دیا تھا, تعلیم مفت اور عام کر دی تھی, امیر اور غریب ایک ہی کلاس میں ایک ہی بینچ پر بیٹھ کر تعلیم حاصل کرتے تھے. میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ تعلیم پر بھرپور توجہ دی جائے گی, اچھی اور معیاری تعلیم کو فروغ دیا جائے گا, خاص طور پر لڑکیوں کی تعلیم پر خصوصی توجہ دی جائے گی, انہیں انسینٹیوز دیا جائیں گے, ٹیچرز ٹریننگ انسٹیٹیوٹس بنایا جائیں گے. اور نوجوانوں, میں خود نوجوان ہوں اس لیے میں آپ کے مسائل بھی جانتا ہوں. مجھے معلوم ہے کہ آج نوجوانوں کا سب سے بڑا مسئلہ روزگار ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ روزگار دیا ہے. ہم اقتدار میں آ کر روزگار کے نئے ذریعے پیدا کریں گے. بڑے بڑے نمائشی منصوبوں پر اربوں روپے خرچ نہیں کریں گے, بلکہ اسی پیسہ سے آپ کو روزگار دیا جائے گا. اس لیے کہ آپ اس ملک کا مستقبل ہو, آپ اس ملک کا طاقت ہو. سندھ حکومت نے صحت کے حوالے سے بہت کام کیا ہے, نئے ہاسپٹلز بنائے ہیں, ہاسپٹلز کی اپگریڈیشن کی ہیں, دل کے ہاسپٹلز بنائے ہیں جہاں بالکل مفت علاج کیا جاتا ہے. چھوٹے شہروں میں ایمبولینس سروس شروع کی ہے. میں چاہتا ہوں کہ ملک میں صحت اور تعلیم کے شعبوں پر خصوصی توجہ دی جائے. غریبوں کو مفت تعلیم اور صحت کی سہولتیں دستیاب ہوں, اور یہ سب ناممکن نہیں ہے. ہم اقتدار میں آ کر اس کو ممکن بنائیں گے. بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کو مزید فعال اور اس پروگرام کا دائرہ مزید وسیع کیا جائے گا, تاکہ غریب ترین عورتوں کو ان کا حق مل سکے. ساتھیو, انشاءاللہ ہم مکمل منشور اور بھرپور تیاری کے ساتھ میدان میں اتریں گے, ان دونوں کے مقابلہ کریں گے. یہ ہماری
نظریاتی مخالف ہے، یہ رجت پرست پارٹیاں ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی ایک وفاقی جمہوری اور ترقی پسند پارٹی ہے، یہ بھٹو کی پارٹی ہے، یہ بے نظیر کی پارٹی ہے، یہ میری پارٹی ہے، یہ آپ کی پارٹی ہے، یہ کسانوں کی پارٹی ہے، یہ محنت کشوں کی پارٹی ہے، یہ غریبوں کی پارٹی ہے، یہ عوام کی پارٹی ہے۔ سنو لوگوں، میں اقتدار پارٹی کے لیے نہیں، میں اقتدار اپنے لیے نہیں، میں اقتدار غریبوں کے لیے چاہتا ہوں، میں اقتدار عوام کے لیے چاہتا ہوں۔ اگر آپ میرے ساتھ دیتے ہو تو میں کبھی آپ کو مایوس نہیں کروں گا، کبھی آپ کا ساتھ نہیں چھوڑوں گا۔ میں امید نہیں، یقین دلاتا ہوں کہ ہم سب مل کر پاکستان کو ایک پرامن، خوشحال اور ترقی پسند ملک بنائیں گے انشاءاللہ۔ ہم نعرہ مارے، ہم نعرہ مارے، ہم پرچم تھامے، یہ مجمع کس کا؟ آئین امانت، پھر نکلا سورج، پھر ہوا سویرا، ہم بیٹے کس کے؟ تم بیٹی کس کی؟ ہے کے پی کا نعرہ، چترال کا نعرہ، پشتون کا نعرہ، ایک چاند سے بیٹا، ایک پھول سے بیٹی، ہم بدلا لیں گے۔ جو قتل ہوا تھا اب بدلہ ہوگا، ہم انتقام لیں گے۔ میں نواسا کس کا؟ یہ پارٹی کس کی؟ یہ پارٹی کس کی؟ ہم دیوانے کس کے؟ پروانے کس کے؟ نعرے بھٹو! آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ بھٹو! بلاول بھٹو یہاں پر جلسے سے خطاب کر رہے تھے، اور ان کا کہنا تھا کہ عمران خان، آپ عوام سے جھوٹ بولتے ہیں، دھوکہ دیتے ہیں۔ ان کا نشانہ انہوں نے بنایا سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کو۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ آپ نے تختیاں لگاتے لگاتے اپنا ہی تختہ اٹھوا لیا۔ بلاول بھٹو نے سیاسی مخالفین کو یہ کھری کھری سنائی، اور یہ بھی کہا کہ آئندہ انتخابات 2018 میں وہ ان ایکشن ہوں گے اور انتخابات لڑیں گے۔ اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے اپنے غیر رسمی منشور کا بھی یہاں پر اعلان کیا کہ اگر وہ اقتدار میں آئے تو چترال کے لوگوں کی قسمت کس طرح بدلیں گے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ پہلے یہ کام نون لیگ کیا کرتی تھی، اب وہ پی ٹی آئی کر رہی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ کیا وجہ ہے کہ پڑھی لکھی خواتین پارٹی چھوڑ کر جا رہی ہیں؟ کسی کو بے عزت کرنا اور گالی دینے کی سیاست پی ٹی آئی کا کلچر ہے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ میرا 2018 کا الیکشن پہلا اور آپ کا آخری الیکشن ہوگا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کرپشن اس ملک کا مسئلہ ہے اور اسے ختم کرنا بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی ترجیحات میں شامل ہے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ خیبر پختونخوا کے ٹھیکوں سے عمران خان کا کچن اور جہانگیر ترین کا جہاز چل رہا ہے، سیاسی جماعتیں جھنڈٹ سے زیادہ ججوں پر بات کر رہی ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ سپریم کورٹ پاکستان کی سپریم کورٹ ہے، کسی کی سیاسی جماعت نہیں، اس پر بات کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ بلاول بھٹو نے تنقید کا نشانہ بنایا مخالفین کو۔ ان کا کہنا ہے کہ مسلم لیگ والے کہتے ہیں غلطی ہو گئی ہے، غلطی ہو گئی ہے تو اب بھگتو۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ آپ ان آرٹیکل کو مخالفین کے لیے استعمال کرنا چاہتے تھے، اب یہ خود آرٹیکل آپ کا شکار کر گیا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ نون لیگ نے ان آرٹیکل کو بڑوں کی نشانی سمجھ کر سنبھال رکھا تھا، یہ ایک امتیازی قانون ایک عامر نے غیر قانونی طور پر آئین میں شامل کیا۔ ہم نے بار بار کہا یہ آئین آرٹیکل کی بنیادی روح کے خلاف ہے، لیکن آپ نے اس کو اپنے سینے سے لگا کر رکھا اور آج یہی آرٹیکل آپ کی ہی جان لے گیا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ خان صاحب، آپ ایک ریاست کے وزیر اعظم کو جلسے میں گالیاں کیسے دے سکتے ہیں؟ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم نے غلط بیان لیا، اس پر اختلاف کیا جا سکتا تھا، لیکن جو آپ نے
भी किया उसका हिसाब कौन लेगा। उन्होंने कहा कि आपने जो मुल्क कौम और किसानों के साथ किया इसका भी हिसाब देना होगा। नवाज शरीफ को तनकीद का निशाना बनाते हुए बिलावल भुट्टो ने कहा कि मियाँ साहब आपको हिसाब देना होगा कौम की लूटी हुई दौलत का, और साथ ही साथ ये भी बताना होगा कि इतने पैसे आप बाहर कैसे लेके गए। बिलावल भुट्टो ने कहा कि इमरान खान आपकी सियासत का महवर इल्ज़ाम लगाना और गाली देना है, आप पूरे मुल्क की आवाम से झूठ बोलते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि जुल्फिकार अली भुट्टो ने यहाँ पर चित्राल में कॉलेजेस की बुनियाद रखी, पीपल्स पार्टी ने हमेशा आवाम की खिदमत की है।